اتنی خاموش یہ خاموش مزاجی کی جیل نہیں دیکھتے اس دور کا جینا ہے تو قرآن بچا دیا اسرائیل بھائی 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 بولتے ہیں جی میں مجاہد یا دیوانہ سبحان اللہ آئے ہائے میں مجاہد یا میں مجاہد یا دیوانہ میں مجاہد یا دیوانہ میں مجاہد یا دیوانہ مولانا سمیر صاحب کا اللہ سلام راجی بھائی کا بھتیجا میں مجاہد کا دیوانہ حضور حبیب ملت نعرہ تکبیر
موسيقى